اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں اللہ لطیف بعبادہ، کہ اللہ اپنے سارے بندوں کے ساتھ لطف کرنے والا ہے، مہربانی کرنے والا ہے، ان کے ساتھ بھی جو اس کو مانتے ہیں اور ان کے ساتھ بھی جو اس کو مانتے نہیں ہیں، لیکن اس کا خاص لطف ان لوگوں کے ساتھ ہوگا کہ جو اس پر ایمان لانے والے، اس کے اطاعت گزار اور فرما بردار بندے ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں ان ربی لطیف لما یشاء، بے شک میرا رب جس کے لیے چاہے مہربانی کرنے والا ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے محبوب بندوں پر، اپنے دوستوں پر تو اور بھی زیادہ مہربان ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے دوستوں کو، اپنے پیاروں کو آگ میں نہیں ڈالے گا، یعنی اس کا یہ لطف خاص ہوگا ان کے لیے، جبکہ لطف عام، عام مہربانی اور عام شفقت اس کی ساری مخلوق کے لیے ہے۔ یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کرم ہوتا ہے، شفقت اور مہربانی ہوتی ہے کہ سزا کا مستحق ہونے کے باوجود بھی وہ اپنے بندوں سے درگزر کر جاتا ہے اور ان کے بہت سے قصوروں کو معاف کر دیتا ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چند قیدی لائے گئے اور ان قیدیوں میں ایک عورت بھی تھی جو اپنے بچے کو کھو کر بہت ہی بے چین تھی۔ وہ اپنے بچے کے لیے اس طرح تڑپ رہی تھی کہ قیدیوں میں سے جس کسی کا بھی بچہ دیکھتی اس کو اپنے ساتھ چمٹا لیتی اور اس کو دودھ پلانے لگتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کی حالت دیکھی تو آپ نے فرمایا کہ تمہارا کیا خیال ہے، اگر اس عورت کو اپنا بچہ مل جائے تو وہ اسے آگ میں پھینک دے؟ ہرگز نہیں۔ فرمایا اللہ سبحانہ وتعالی اس عورت سے بھی زیادہ اپنے بندوں کے حق میں مہربان ہے جتنا یہ عورت اپنے بچے کے لیے مہربان ہو سکتی ہے۔ یعنی جس طرح ایک ماں اپنے بچے کے لیے شفقت کرنے والی، حنون، مہربان ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس سے کئی گنا بڑھ کر اپنے بندوں سے محبت کرنے والا اور ان پر رحم فرمانے والا ہے۔ پھر اسی طرح جب بندہ گناہ کرتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ وہ قلم کو روکے رکھیں، ہو سکتا ہے کہ چند لمحوں کے اندر ان کو احساس ہو اور وہ اسے توبہ کر لیں، لیکن اگر بندے گناہ کر جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ صرف ایک گناہ لکھواتا ہے۔ اس کے برعکس بندے اگر نیکی کرتے ہیں تو وہ ایک کے بدلے میں 10 تو کم از کم ان کو اجر دیتا ہے، لیکن اس سے بھی کئی گنا زیادہ جو ہزاروں لاکھوں تک پہنچتا ہے، اور بعض نیکیوں کا ثواب تو اس کا بتایا ہی نہیں گیا، یعنی وہ بے حساب ہوگا اور اللہ تعالیٰ خود ہی اس کی جزا دے گا۔ تو یہ سب کچھ اس کی کرم نوازی ہے اور اس کی مہربانی ہے۔ پھر اسی طرح بندے جب اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں، دعا کرتے ہیں یا معافی مانگتے ہیں تو فوراً ہی معاف کر دیتا ہے۔ بندوں سے اگر کوئی بندہ معافی مانگنا چاہے تو بعض اوقات تو وہ بندے ملتے ہی نہیں اور جان بوجھ کر کترا جاتے ہیں، اور اگر انسان ان کو کسی طرح پکڑ کر ان سے سوری کرے ہی تو وہ ان کی مرضی ہے کہ وہ معاف کریں یا نہ کریں، لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے بندوں کے ساتھ ایسا نہیں کرتا، وہ بندے کے پلٹنے سے بے پناہ خوش ہوتا ہے۔ انس بن مالک کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے ابن آدم، تو جب تک مجھے پکارتا رہے گا اور مجھ سے امید رکھے گا میں تجھے معاف کرتا رہوں گا، جو بھی تجھ سے ہوتا رہا مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں۔ یعنی تو نے کیسے کیسے قصور کیے، کیسی کیسی غلطیاں کی، اس سے مجھے کوئی غرض نہیں۔ اے ابن آدم، اگر تیرے گناہ آسمان کے کناروں تک پہنچ جائیں پھر بھی تو مجھ سے مغفرت مانگے گا تو میں تجھے معاف کر دوں گا۔ اے ابن آدم، یعنی اے آدم کی اولاد، اگر تو زمین کے برابر بھی گناہ کرنے کے بعد مجھ سے اس حالت میں ملے گا کہ تو نے میرے ساتھ ذرا بھی شرک نہیں کیا تو میں تجھے اتنی ہی مغفرت عطا کر دوں گا۔ یعنی اللہ سبحانہ وتعالی سارے گناہ معاف کر سکتا ہے، بس ضرورت اس چیز کی ہے کہ بندہ اپنے رب کی طرف پلٹنے والا ہو، وہ اپنے نافرمانوں کے حق میں بھی مہربان ہے۔ فرعون جو اپنے آپ کو خدا کہتا تھا، یعنی کوئی عام مجرم نہیں تھا، وہ مجرموں کا سردار تھا، لیکن اس کے باوجود اللہ سبحانہ وتعالی نے جب موسیٰ علیہ السلام کو اس کے پاس حق کا پیغام دے کر بھیجا، اور ان کے ساتھ ہارون علیہ السلام بھی تھے، تو ان دونوں کو خاص طور پر تاکید کی، اور وہ کیا تھی کہ اذھبا الی فرعون انہ طغا، کہ فرعون کے پاس جاؤ، اس نے سرکشی کی ہے، فقولا لہ قولا لینا، تو اس سے نرمی سے بات کرنا۔ فرعون جو اللہ کا نافرمان ہے، لیکن جب اس سے بات کرو، اللہ تعالیٰ کی پہچان کراؤ، اللہ کی طرف بلاؤ، قولا لہ قولا لینا لعلہ یتذکر او یخشا، شاید وہ نصیحت پکڑ جائے، شاید وہ ڈرنے لگ جائے۔ یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہر بندے کے اندر اپنی خاص مہربانی کے ساتھ خیر رکھی ہے، اور کچھ بعید نہیں کہ کس وقت کس کی خیر ابھر کر شر پہ غالب آ جائے اور وہ بندہ حق کو قبول کر لے۔ اس لیے کبھی بھی کسی سے مایوس نہیں ہونا چاہیے، اور کبھی بھی کسی کے بارے میں یہ نہیں کہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس کو تو کبھی معاف نہیں کرے گا،
یہ تو اللہ تعالیٰ کے اپنے فیصلے ہیں۔ بہرحال یہ اس کا اللطیف ہونا ہے، لطف و کرم والا ہونا ہے کہ وہ کسی کو کسی بھی قصور پر معاف کر سکتا ہے۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ انتہائی پوشیدگی کے ساتھ، خاموشی کے ساتھ اپنے بندوں پر احسان کرتا ہے۔ اب دیکھیں کہ بندے جب کسی پر احسان کرتے ہیں تو اس کو کئی بار جتاتے ہیں اور کسی نہ کسی طریقے سے بعض اوقات اشاروں کنایوں سے بھی اس کو ظاہر کر دیتے ہیں، لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایسے ایسے طریقوں پر بندوں کے ساتھ مہربانی کرتے ہیں کہ خود بندوں کو بھی نہیں پتا ہوتا کہ ان پر کیسی مہربانی ہو رہی، بعض اوقات نعمت کے ذریعے اور بعض اوقات کسی تکلیف کے ذریعے۔ مثلاً ہمارے جسم میں بعض اوقات کوئی درد اٹھتی ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ بہت زیادتی ہو رہی ہے، حالانکہ وہ درد کسی اور چھپی ہوئی بیماری کا پتہ دے رہی ہوتی ہے جو اس کے علاوہ کسی اور طریقے سے ہمارے سامنے نہیں آتی، لیکن وہ درد جب اٹھتی ہے تو پھر اس بیماری کی طرف ہماری توجہ جاتی ہے اور اس کا علاج ہو جاتا ہے اور انسان ایک بڑے خطرے اور بڑے حادثے سے بچ جاتا ہے۔ تو بہرحال بے شمار مثالوں میں زندگی کی ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے ساتھ خاموشی کے ساتھ بے پناہ مہربانیاں کرتا رہتا ہے، وہ بندوں کے کاموں کو آسان کر دیتا ہے، وہ ان کی دعائیں قبول کرتا ہے، بے شمار نعمتیں ظاہراً اور باطناً کھلی اور چھپی عطا کرتا ہے، اتنی کہ جن کو وہ شمار نہیں کر سکتے۔ وہ منکرین کے ساتھ بھی مہربانیاں کرتا چلا جاتا ہے، ضروری نہیں کہ اس کی یہ مہربانی صرف اس کے ماننے والوں یا فرما برداروں کے ساتھ ہو، ان کے ساتھ بھی ہیں جو اس کی نافرمانیاں کرتے ہیں، اور پھر ان کو رزق بھی دیتا ہے اور وہاں سے جہاں سے وہ گمان بھی نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز، اللہ اپنے بندوں پر بہت مہربان ہے، وہ جسے چاہتا ہے رزق عطا کرتا ہے، وہی بہت قوت والا اور سب پر غالب ہے۔ اسی طرح بعض اوقات انسان دنیا سے بھی چلا جاتا ہے، لیکن اس کے جانے کے بعد اس کی اولاد کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسی ایسی مہربانیاں کرتا ہے کہ اگر باپ خود بھی موجود ہو تو وہ اپنے بچوں کا وہ خیال نہیں رکھ سکتا۔ اس سلسلے میں ہمیں سورۃ الکہف کے اندر ایک بہت بہترین قصہ ملتا ہے جو موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کے سفر کا ہے، جس میں ایک جگہ پر جا کر خضر علیہ السلام ایک ایسی بستی میں جنہوں نے ان کو کھانا دینے سے انکار کیا، وہاں ایک گری ہوئی دیوار کو بنا دیتے ہیں، اور جب موسیٰ علیہ السلام ان سے سوال کرتے ہیں کہ اس بستی کے لوگوں نے تو آپ کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا اور آپ ان کی دیوار بنا رہے ہیں، تو پھر بعد میں جب خضر علیہ السلام ساری کاموں کی حکمت بتاتے ہیں تو اس کو بتاتے ہیں کہ ان کا باپ بہت نیک آدمی تھا، فَأَرَادَ رَبُّكَ أَن يَبْلُغَا أَشُدَّهُمَا وَيَسْتَخْرِجَا كَنْزَهُمَا، تیرے رب نے ان کے ساتھ ارادہ کیا، یعنی بھلائی، شفقت اور مہربانی کا ارادہ کیا کہ یہ دونوں بچے بالغ ہوں اور ان کے باپ نے اس دیوار کے نیچے جو خزانہ ان کے لیے دفن کر رکھا ہے وہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں اور بڑے ہو کر یہ اپنا خزانہ نکال لیں، رَحْمَتًا مِّن رَّبِّكَ، یہ تیرے رب کی طرف سے رحمت اور مہربانی کی وجہ سے ہوا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ غیب کے خزانوں سے بندوں کی اس طریقے سے مدد کرتا ہے کہ جس کی طرف بندوں کا خود دھیان بھی نہیں جاتا۔ اسی طرح آپ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے رزق کے جو بے پناہ ذرائع رکھے ہیں ان میں بھی ایسی خاموشی کے ساتھ درخت کام کر رہے ہیں، مثلاً ایک بیج سے درخت بننے میں اور درخت کو بارآور ہونے میں اور پھلدار ہونے میں کتنا لمبا عرصہ درکار ہوتا ہے، لیکن کتنے صبر کے ساتھ ایک درخت سالوں اپنی جگہ پر کھڑا رہتا ہے اور گرو کرتا رہتا ہے، اور کتنے خاموشی کے ساتھ اور غیر محسوس طریقے سے، کہ ہم روزانہ اس کی گروتھ کو ناپ نہیں سکتے، کس غیر محسوس طریقے سے وہ انتظام ہوتا رہتا ہے۔ پھر ہم بعض اوقات غور کرتے بھی ہیں اور بعض اوقات نہیں کرتے، بعض اوقات درختوں پہ پھول آتے ہیں، پھل آتے ہیں اور وہ گرو کرتے ہیں حتیٰ کہ وہ پک جاتے ہیں، پھر جا کر ہمارا دھیان آتا ہے اور ہم ایک دم ان کو چند منٹوں کے اندر ان کو کھا کر ختم بھی کر دیتے ہیں، لیکن ہم کبھی غور نہیں کرتے کہ رب نے کیسے ان کی پلاننگ کی اور کس طرح ان کو بڑھایا اور بغیر کوئی شور مچائے اور بغیر کوئی گندگی پھیلائے اور پولوشن پیدا کیے یہ درخت کس بہترین طریقے سے، اور نہ صرف یہ کہ درخت، بے شمار کھیتیاں ہمارے لیے کس طرح رزق کا سامان لیے ہوئے ہیں، یہ کیا ہے؟ یہ دراصل اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا لطف و کرم ہے۔ پھر اسی طرح آسمان سے منوٹنوں پانی برستا ہے بارش کی شکل میں، لیکن وہ بندوں کو زخمی نہیں کرتا، بندوں کے اوپر بوجھ بن کے نہیں گرتا، کس طرح وہ ایک ایک قطرے کی شکل میں کس طرح ہلکی ہلکی فوار پڑتی ہے یا بارش برستی ہے جو بندوں کے لیے ایک راحت کا باعث ہوتی ہے، اور کس طرح وہ زمین کو سیراب کرتا ہے اور زمین بھی کس طرح آہستہ آہستہ اس پانی کو اپنے اندر جذب کر جاتی ہے، سمو لیتی ہے اور بندوں کے لیے پھر جہاں ضرورت ہوتی ہے وہ پانی میٹھے پانی کی شکل میں بھی بعض اوقات نکلتا ہے۔ پھر یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ رزق کے ایسے ایسے سامان پیدا کرتا ہے کہ جس کا بندے سوچ بھی نہیں سکتے۔ بعض اوقات ایک انسان ایک جگہ پیدا ہوتا ہے، اس کی عمر وہاں گزرتی ہے، لیکن وہاں اس کے لیے کوئی رزق کے اسباب نہیں ہوتے، اللہ تعالیٰ اس کا رزق کہیں اور لکھے ہوتا ہے،
اور کس طریقے سے وہ مختلف طرح کے کنیکشن جڑتے جاتے ہیں، مختلف طرح کے ڈاٹس جڑتے جاتے ہیں، اور انسان وہاں پہنچ جاتا ہے جہاں اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے بے پناہ مہربانی کے سامان رکھے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، جو اللہ سے ڈرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے نکلنے کا کوئی راستہ ضرور بنا دے گا، اور اسے وہاں سے رزق دے گا جہاں سے وہ گمان بھی نہیں کرے گا۔ یہی اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبروں پر مہربان ہوا، زکریہ علیہ السلام کو کس طرح اپنے لطف و کرم کے ساتھ بڑھاپے میں اولاد دی، مریم علیہ السلام کو کس طرح رزق کا سامان فراہم کیا۔ پھر اللہ تعالیٰ بندوں کو بعض وقت ایسے شر سے محفوظ رکھتا ہے جس کا خود بندوں کو نہیں پتا کہ وہ ان کے لیے شر ہے۔ آسمان سے اترنے والی بلائیں، زمین سے نکلنے والے مختلف طرح کے تکلیف دہ چیزیں، یہ سب چیزیں بھی اللہ تعالیٰ خود بخود بندوں کے حق میں اس طرح ان تکلیفوں کو اور شر کو روکتا ہے کہ بندے اس دنیا پر جی سکیں اور آسانی سے اپنے کام کاج کر سکیں۔ اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہر طرف سے جنات اور شیاطین جمع ہونے لگے، اور کچھ مفسد جنوں نے یہ پلان بنایا کہ ایک آگ کا شعلہ لا کر آپ کو تکلیف پہنچائیں، تو اس پر جبریل علیہ السلام فوراً اترے اور انہوں نے آپ کو یہ دعا سکھائی، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق وذرا وبرا ومن شر ما ينزل من السماء وما يعرج فيها ومن شر ما يلج في الارض وما يخرج منها ومن شر طوارق الليل والنهار الا طارقا يترك بخير يا رحمان۔ آپ نے آ کر جبریل علیہ السلام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ آپ فوراً یہ دعا پڑھیے کہ میں اللہ کے مکمل کلمات کے ذریعے ان تمام چیزوں کے شر سے پناہ مانگتا ہوں جنہیں اللہ نے پیدا کیا اور انہیں وجود عطا کیا اور موجود کیا، ان تمام چیزوں کے شر سے جو آسمان سے اترتی ہیں اور جو آسمان کی طرف چڑھتی ہیں، رات اور دن کے فتنوں کے شر سے اور رات کو ہر آنے والے کے شر سے، سوائے اس کے جو خیر کے ساتھ آئے اے رحمان۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کلمات کے پڑھتے ہی ان کی آگ بجھ گئی اور اللہ تعالیٰ نے انہیں شکست سے دوچار کر دیا۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ ہی بہتر طور پر جانتا ہے کہ انسان کے لیے کون کون سے دشمن ہیں اور کس کس طرح سے اس پر حملہ آور ہو سکتے ہیں، اور یہ اس کی مہربانی تھی کہ اس نے کتاب ہدایت اتاری اور اس میں ہمیں زندگی گزارنے کے سلیقے بتائے اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا اور ان کے ذریعے ہمیں ایسی بہت سی دعائیں، حفاظت کی دعائیں اور ایسی چیزیں پڑھنے کو بتایا کہ جن سے ہم بہت سے شر اور فساد سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا جو لطف خاص ہے وہ اس کے نیک بندوں کے لیے ہوگا جو موت سے لے کر موت کے بعد کے سارے مراحل پر ان کے ساتھ رہے گا۔ مثلا اللہ تعالیٰ کے پیاروں کو جب موت آتی ہے تو اس کے بارے میں بھی آتا ہے کہ وہ کتنے اچھے طریقے سے آتی ہے۔ اسے قرآن مجید میں آتا ہے والناشطات نشطا، قسم ہے ان فرشتوں کی جو آسانی سے بند کھولتے ہیں، یعنی آسانی سے روح کو نکال کے لے جاتے ہیں، خصوصاً جو اللہ کے مقرب بندے ہوتے ہیں۔ فَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ فَرَوْحٌ وَرَيْحَانٌ وَجَنَّةُ نَعِيمٍ وَأَمَّا إِن كَانَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ فَسَلَامٌ لَكَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ، اگر وہ مرنے والا مقربین میں سے ہو تو اس کے لیے راحت، عمدہ رزق اور نعمتوں والی جنت ہوگی، اور اگر وہ دائیں ہاتھ والوں میں سے ہوگا تو اے دائیں ہاتھ والے تجھ پر سلامتی ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بندہ مومن جب دنیا سے رخصتی اور آخرت کے سفر پر جانے کے قریب ہوتا ہے تو اس کی طرف آسمان سے روشن چہروں والے فرشتے آتے ہیں، گویا کہ ان کے چہرے سورج کی طرح ہوں، ان کے پاس جنت کا کفن اور جنت کی حنوت یعنی خوشبو ہوتی ہے، وہ تا حد نگاہ بیٹھ جاتے ہیں، پھر ملک الموت آ کر سرہانے بیٹھ جاتے ہیں اس کے، کہتے ہیں اے نفس مطمئنہ اللہ کی مغفرت اور خوشنودی کی طرف چلو، جیسے شفقت کرنے والی مہربان ماں اپنے بچے کے سرہانے بیٹھ کر اس کو نیند سے جگاتی ہے، چنانچہ اس کی روح اس طرح بہہ کر نکل جاتی ہے جیسے مشکیزے کے منہ سے پانی کا قطرہ۔ ملک الموت اسے پکڑ لیتے ہیں، دوسرے فرشتے پلک جھپکنے کی دیر میں اس کی روح کو ملک الموت کے ہاتھ میں نہیں رہنے دیتے، بلکہ ان سے لے کر اسے کفن میں لپیٹ کر اس پر اپنی لائی ہوئی خوشبو مل دیتے ہیں، اور اس کے جسم سے ایسی خوشبو آتی ہے جیسے مشک یعنی مسک کا ایک خوشگوار جھونکا جو زمین پر محسوس ہو سکے۔ پھر فرشتے اس روح کو لے کر اوپر چڑھ جاتے ہیں۔ پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنے پیارے بندوں سے قیامت کے دن حساب بھی آسان لے گا، اور
उनके साथ नरमी का मामला करेगा, उनके गुनाहों को ढांप देगा, उन्हें हर तरह की जिल्लत और रुसवाई से महफूज रखेगा। फिर इसी तरह अल-लतीफ का एक माना बारीक बीन भी है कि बहुत बारीकी से चीजों को देखने वाला, सिर्फ जाहिर में नहीं देखने वाला, उनके पीछे भी, यानी इंसान के मसलन आमाल है तो सिर्फ उनके आमाल को नहीं बल्कि आमाल के पीछे नीयतें और इरादे उन तक को जानने वाला, और फिर उन आमाल का वक्ती असर नहीं बल्कि उन आमाल के जो असरात बाकी रह जाएंगे रहती दुनिया तक उनको भी जानने वाला है, और फिर उन आमाल के जो असरात दीगर लोगों पर पड़ रहे हैं उन सबको भी जानने वाला है। और इस चीज को सिवाय अल्लाह सुभान व तआला के और कोई भी नहीं जान सकता कि एक इंसान ने अपनी जिंदगी में जो जो काम किए हैं उन कामों के इम्प्रेशंस पूरे माहौल पर क्या पड़े हैं और असरात कहाँ कहाँ तक गए हैं, ये सब बारीकियाँ अल्लाह ही को मालूम है। वही अल-लतीफ है जिसके बराबर कोई भी नहीं, जिसका इसमें कोई भी शरीक नहीं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, अला यअलमु मन खलक वहुवा अल-लतीफुल खबीर, क्या वो न जानेगा जिसने पैदा किया और वो बारीक बीन है, खूब खबर रखने वाला है। वो तो सीनों के भेद तक जानता है। वह असिरु कौलकुम अव इजहरु बिह इन्नहु अलीमुम बिज़ात सुदूर, तुम अपनी बात को छुपाओ या उसे बुलंद आवाज से करो, यकीनन वो सीनों वाली बातें भी खूब जानता है, दिलों के अंदर उठने वाले ख्यालात। कुरान मजीद में आता है, इन अल्लाह यहूल बैन अल मरई व कल्बी, अल्लाह बंदे और उसके दिल के दरमियान हायल होता है, यानी बंदा अपने ख्याल को खुद भी अभी नहीं जानता होता कि अल्लाह ताला को उससे भी पहले पता होता है। कोई भी चीज उससे छुपी हुई नहीं। इन अल्लाह ला यख्फा अलैहि शैउन फिल अर्दि वला फिस समा, अल्लाह ताला से आसमान और जमीन की कोई एक भी चीज, जर्रे जर्रे बराबर चीज भी छुपी हुई नहीं और ना ही कोई छुपा सकता है। अगर वो किसी चट्टान के अंदर भी हो तो अल्लाह ताला उसके बारे में भी जानता है, खा वो कोई रींगने वाला कीड़ा हो, पैरासाइट हो, मच्छर जैसी हकीर चीज के पर के ऊपर बैठा हुआ कोई और जानदार हो, अल्लाह ताला उसकी हरकत और उसके काम से भी बखूबी वाकिफ है और बंदों के अमाल का भी खूब जायजा लेने वाला है और फिर बारीकी से जायजा लेने वाला है। मसलन ये कि वुजू करते वक्त आजा कहाँ कहाँ खुश्क रह गए या नमाज में निगाह कहाँ भटक गई, ये सारी चीजें उसके इल्म में हैं। फिर इसी तरह ये है कि अल्लाह सुभान व तआला इस माने में भी अल-लतीफ है कि उसका इदराक नहीं किया जा सकता, वो सारी मखलूक से पर्दे में है, वो छुपा हुआ है। ला तुद्रिकुहुल अब्सार वहुवा युद्रिकुल अब्सार वहुवा अल-लतीफुल खबीर, निगाहें उसको नहीं पा सकती, वो सब निगाहों को पा लेता है, यानी निगाह कहाँ से कहाँ तक गई उसे सब नजर आता है और वही निहायत बारीक बीन और सब की खबर, सब खबर रखने वाला है। उसे निगाहें नहीं पाती और वो सब निगाहों को पाता है और वही निहायत बारीक बीन सब खबर रखने वाला है। और इस सिलसिले में ये याद रहे कि मौत से पहले कोई भी शख्स अल्लाह ताला को नहीं देख सकता। मुस्लिम की हदीस में आता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जान लो कि तुम में से कोई शख्स मरने से पहले अपने रब को नहीं देख सकता। क़यामत के दिन रब मेहरबानी करते हुए अपना दीदार करवाने वाला है। कुरान मजीद में आता है, फकशफना अनका गिताअक फबसरुकल यौम हदीद, कि यकीनन तू इससे बड़ी गफलत में था सो हमने तुझसे तेरा पर्दा दूर कर दिया, आज तेरी निगाह बहुत तेज है, तो आज जो चीजें गैब में हैं कल वो सब नजर आ रही होंगी। क़यामत के दिन इंसान जिन्नात को भी देख पाएंगे, फरिश्तों को भी देख पाएंगे, हालांकि उनके लतीफ जिस्म होते हैं, लेकिन अल्लाह ताला क़यामत के दिन इतनी ज्यादा तेज नजर देगा कि वो सब कुछ नजर आने लगेगा। फिर अल्लाह ताला अपने बंदों पर खास तौर पर जो शफकत फरमाएगा, सिर्फ दिखाएगा नहीं अपने आप को बल्कि मुस्कुरा कर तजल्ली फरमाएगा जिससे बंदे खुश हो जाएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत वाले दिन हमारा रब हंसते हुए हमारे सामने तजल्ली फरमाएगा, यानी जब नजर आएगा तो वो किसी खौफनाक शक्ल में नहीं बल्कि बहुत ही महबूब सूरत में। बंदे को जब अल्लाह ताला की ये सिफत मालूम हो जाती है तो उसके बाद बंदे के ऊपर लाजिम आता है कि वो अपनी जिंदगी में तब्दीली लाए, क्योंकि अब उसका ताल्लुक अल्लाह सुभान व तआला से मजीद गहरा हो गया उसको पहचानने के बाद। और अल-लतीफ को जानकर भी हमारी जिंदगी में, हमारे अमल में तब्दीली आनी चाहिए, और वो तब्दीली क्या कि हम भी लुत्फ और करम का मुजाहरा करें, अल्लाह की मखलूक के साथ मेहरबानी का सलूक करें, यतीमों और मिस्कीनों पर शफकत का हाथ रखें, झगड़ने वालों के दरमियान सुलह कराएं और हर तरफ मोहब्बत का पैगाम आम करें। नुमान बिन बशीर कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन बंदों की मिसाल उनकी आपस में मोहब्बत, हमदर्दी और शफकत में एक जिस्म की तरह है, जब जिस्म के किसी एक हिस्से को तकलीफ होती है
تو سارے جسم کو شب بیداری اور بخار کا احساس ہوتا ہے، باقی جسم بھی آرام نہیں کر پاتا۔ اسی طرح انسان جو اس سے جتنے قریب ہو ان کے ساتھ اتنا ہی زیادہ شفقت کا معاملہ کرے، خصوصاً رشتہ داروں کے ساتھ، کیونکہ بعض اوقات رشتہ داروں کی طرف سے انسان کو وہ رسپانس نہیں ملتا جس کو وہ ایکسپیکٹ کرتا ہے، تو ان سے انسان بے رخی اختیار کرنے لگتا اور اپنی مہربانی چھوڑ دیتا ہے۔ اس سے بھی روکا گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنتی لوگ تین قسم کے ہیں: ایسا صاحب اقتدار جو انصاف کرتا ہو، انصاف کرنے والا لیڈر، دوسرے صدقہ کرنے والا، یعنی جو خوب خوب خیرات کرے اور توفیق دیا ہوا ہو، اور وہ آدمی جو رشتہ داروں اور مسلمانوں کے لیے مہربان اور نرم دل ہو، وہ آدمی جو پاک دامن ہو اور عیالدار بھی ہو لیکن کسی سے سوال نہ کرتا ہو۔ پھر اسی طرح مسکینوں کے ساتھ، محتاجوں کے ساتھ، کمزور لوگوں کے ساتھ، غریب لوگوں کے ساتھ، جو معاشرے کے محروم طبقات ہیں، ان کے ساتھ خصوصی شفقت کا معاملہ کرنا چاہیے۔ ہمارے دین میں اس کی بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمارے ساتھ مہربان ہے، اس نے ہمیں نعمتوں سے نواز رکھا ہے، تو ہم پر لازم ہے کہ ہم ان لوگوں کے ساتھ مہربانی کا سلوک کریں جن کو اللہ تعالیٰ نے کچھ چیزوں سے محروم کر کے امتحان میں ڈالا ہوا ہے۔ ابو ذر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ مجھے میرے خلیل صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی میرے دوست محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے پانچ چیزوں کا حکم دیا ہے۔ نمبر ایک، انہوں نے حکم دیا مساکین پر رحم کرنے کا اور ان سے قریب رہنے کا۔ نمبر دو، اپنے سے نیچے والے کو دیکھنے کا اور اوپر والے کو نہ دیکھنے کا۔ نمبر تین، صلہ رحمی کرنے کا، خواہ کوئی اس کو توڑے۔ نمبر چار، حق بات کہنے کا، خواہ وہ تلخی کیوں نہ ہو۔ اور نمبر پانچ، یہ کہ میں کثرت سے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتا رہوں۔ تو اس میں خاص طور پر اپنے سے کمزور لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا سبق دیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ دنیا میں جن کے پاس نعمتیں زیادہ ہوں ان کی طرف نہ دیکھا جائے، کیونکہ پھر اس طرح انسان کو ملنے والی نعمتیں حقیر نظر آئیں گی اور وہ اللہ تعالیٰ سے شکوہ کرنے لگے گا اور اپنی زندگی بھی مزریبل بنا لے گا۔ اور اسی طرح رشتہ دار جو کہ بہت توقعات رکھتے ہیں، تو وہ اگر ناراض بھی ہو تو بھی انسان آگے بڑھ کر ان کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔ پھر اسی طرح کسی کو اچھی بات بتائے، اچھی نصیحت کرے انسان، خواہ وہ اس کو بری کیوں نہ لگے، کیونکہ اسی میں اس کی عزت ہے۔ مثلا ایک شخص اگر کوئی بات غلط کر رہا ہے، کوئی کام غلط کر رہا ہے اور اس کو نہ روکا جائے تو وہ سب کی نظروں میں گرا رہے گا، لیکن اگر اس کو بتا دیا جائے، خواہ وہ اس کو برا ہی لگے، تو وہ اس کی عزت میں اضافے کا باعث ہوگا اگر وہ اس غلط چیز کو چھوڑ دے۔ پھر اسی طرح کثرت سے اللہ کے ذکر کا حکم دیا گیا، اور لا حول ولا قوت الا باللہ، جو کہ عرش کے خزانوں میں سے خزانہ ہے۔ پھر اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفت اللطیف سے باخبر ہونے کے بعد انسان کے لیے لازم ہے کہ وہ اپنی گفتگو کو بھی اچھا بنائے اور نرمی کے ساتھ لوگوں کے ساتھ معاملہ کرے، بشاشت کے ساتھ، اچھے مسکراتے ہوئے لوگوں کے ساتھ پیش آئے، اچھی گفتگو کو لازم کر لے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم پر لازم ہے عمدہ کلام۔ پھر اسی طرح سلام کو عام کرے، لوگوں سے آگے بڑھ کر ملے، لوگوں کی بات توجہ کے ساتھ سنے۔ ہانی بن یزید کہتے ہیں کہ میں نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کون سی چیز جنت کو واجب کر دیتی؟ آپ نے فرمایا، بس تم عمدہ کلام اور کھانا کھلانے کو لازم پکڑ لو۔ یعنی اگر جنت میں جانا چاہتے ہو تو بات اچھی طرح کرو اور لوگوں کو کھانا کھلاؤ۔ اسی طرح ملازمین سے بھی اچھی طرح بات کی جائے، کیونکہ بعض اوقات ہم اپنے سے بڑوں سے تو بات بہت عمدہ طریقے سے کرتے ہیں، اور کبھی اپنے ساتھ والوں کے ساتھ بھی اچھا ہی بول لیتے ہیں، لیکن جو اپنے سے درجے میں، رتبے میں کم ہوتے ہیں، عموماً ان کے ساتھ ہم سختی سے بات کرتے ہیں۔ تو یہاں پر خصوصی طور پر ملازمین سے یا اپنے سے چھوٹوں سے اچھی طرح بات کرنے کی بات ہوئی ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جن کے تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہوئے، یعنی جو غلام ہیں، انہیں پیٹ بھر کر کھلاؤ پلاؤ، ان کو کپڑا پہناؤ اور ان سے نرم کلام کرو۔ پھر اسی طرح دشمن سے بھی نرمی سے بات کی جائے، پھر معاف کرنے کو لازم پکڑ لیا جائے۔ پھر یہ ہے کہ لوگوں کے لیے آسانی پیدا کی جائے، یہ بھی لطف و کرم کا ایک حصہ ہے۔ پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم لوگوں کو میں اس شخص کے بارے میں نہ بتاؤں جس پر دوزخ کی آگ حرام ہے اور وہ آگ پر حرام ہے؟ ہر وہ شخص جو قریب رہنے والا، نرم اور آسان ہو، یعنی ایزی گوئنگ پیپل، چیزوں کو کمپلیکیٹڈ بنانے والے نہ ہوں، مشکل بنانے والے نہ، دوسروں کے لیے روڑے اٹکانے والے نہ ہوں، بلکہ ان کے لیے کاموں کو آسان کرنے والے ہوں۔ تو جو دوسروں کے لیے آسانیاں کرے گا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے لیے آسانیاں فرما دے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں سے آسانی والا معاملہ کرو، تنگی والا معاملہ نہ کرو، لوگوں کو خوشخبری سناؤ، نفرت نہ دلاؤ۔ ایک اور جگہ پر آتا ہے، آپ نے فرمایا، جس نے تنگ دست پہ آسانی کی، اللہ اس پر دنیا اور آخرت میں آسانی فرمائے گا۔ پھر اسی طرح لطف و کرم کا تقاضا یہ ہے کہ لوگوں کو رعایت دی جائے، ان کا عذر قبول کیا جائے، اور ان کے ساتھ بات کرتے وقت کھلے چہرے سے بات کی جائے، خوش دلی سے سلام کیا جائے، صرف
لیے دیے ہوئے کرنا بلکہ عمدہ طریقے سے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اگر لوگوں کے درمیان جھگڑا ہو جائے تو ان کے درمیان صلح کرائی جائے، ان کے جھگڑوں کو ختم کیا جائے، کیونکہ اصلاح کروانا بھی صدقہ ہے. پھر یہ کہ ذاتی عبادات سے بھی زیادہ افضل کام ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تمہیں نماز، روزے اور زکوٰۃ سے افضل درجے کا عمل نہ بتاؤں؟ صحابہ نے عرض کیا، کیوں نہیں؟ آپ نے فرمایا، آپس میں صلح کروانا جبکہ لوگوں میں پھوٹ اور فساد ڈالنا دین کو مونڈ دینے والی چیز ہے. تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ انسان نماز روزہ چھوڑ دے اور صرف صلح ہی کراتا رہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کبھی انسان اس بات کا حریص ہوتا ہے کہ اس کی نمازیں، اس کی اپنی عبادات بہت اچھے طریقے سے ہوں، آسانی سے ہوں، اس لیے وہ دوسروں کے معاملات میں دخل نہیں دیتا یا ان کی مدد کرنے کے لیے آگے نہیں بڑھتا، جبکہ اس سلسلے میں ہونا یہ چاہیے کہ انسان بعض اوقات اپنی ذات پر تکلیف اٹھا کر دوسرے کے لیے آسانی پیدا کر دے. جب انسان کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یہ صفت معلوم ہو جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ دلوں کے حال جانتا ہے، اللہ تعالیٰ باریک بین ہے، اللہ تعالیٰ لطف و کرم کرنے والے ہیں، تو پھر انسان کی دعاؤں میں بھی خشوع و خضوع بڑھ جاتا ہے اور دعا کی قبولیت کا یقین بھی بڑھ جاتا ہے، اور انسان خوشی کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف پلٹتا ہے. تو ہمیں بھی اللہ تعالیٰ کے اس نام کو لے کر پکارنا چاہیے، لطیف کہہ کر پکارنا چاہیے، اے لطف و کرم کرنے والے تو مجھ پر لطف و کرم فرما، اے اللہ تو سب کے ساتھ مہربانی کا سلوک فرما. اللہ سبحانہ و تعالیٰ قیامت کے دن اپنا دیدار کروائیں گے، اپنے خاص بندوں کو خاص نعمت عطا فرمائیں گے. جو اس سے محروم رہ گیا وہ بہت بڑی بلکہ سب سے بڑی خوشی سے محروم رہ گیا. اس کے لیے خاص طور پر اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت عمدہ دعا سکھائی ہے، اس دعا کو یاد کر لیا جائے اور اپنی خاص قبولیت کے اوقات میں پڑھا بھی جائے. انسان دنیا کی چھوٹی چھوٹی خوشیوں کے لیے، چھوٹی چھوٹی کامیابیوں کے لیے کس قدر محنت کرتا ہے، کوشش کرتا ہے اور کتنی دعائیں مانگتا ہے، خود بھی مانگتا ہے اوروں کو بھی کہتا ہے کہ میرے لیے دعا کرو، جبکہ یہ خوشی سب سے بڑی خوشی ہوگی کہ اللہ سبحانہ وتعالی اپنے چہرے کا دیدار کروائیں، اپنے خاص بندوں کو اپنا آپ دکھائیں، جس کو دیکھ کر ان کے لیے جنت کی ہر نعمت کم ہو جائے گی اور وہ کبھی بھی اس سے دور نہ جانا چاہیں گے. یہ ہے الٹیمیٹ ڈیلائٹ، یہ ہے الٹیمیٹ خوشی اور کامیابی کا وہ مقام جس سے آگے پھر کچھ نہیں. تو اللطیف کے چہرے کو دیکھنے کی دعا جو ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نماز میں یہ دعا مانگتے تھے، وَأَسْأَلُكَ بَرْدَ الْعَيْشِ بَعْدَ الْمَوْتِ وَأَسْأَلُكَ لَذَّةَ النَّظَرِ إِلَى وَجْهِكَ وَالشَّوْقَ إِلَى لِقَائِكَ فِي غَيْرِ ضَرَّاءٍ مُضِرَّةٍ وَلَا فِتْنَةٍ مُضِلَّةٍ اللَّهُمَّ زَيِّنَّا بِزِينَةِ الْإِيمَانِ وَاجْعَلْنَا هُدَاةً مُهْتَدِينَ. اے اللہ، میں موت کے بعد زندگی کی ٹھنڈک مانگتا ہوں اور تیرے چہرے کو دیکھنے کی لذت کا سوال کرتا ہوں اور تجھ سے ملاقات کا شوق مانگتا ہوں، بغیر اس کے کہ کسی نقصان دہ مصیبت میں پھنسوں یا کسی گمراہ کن فتنے میں مبتلا ہو جاؤں، یعنی کوئی ایسی چیز نہ آ جائے بیچ میں کہ میں اس سے محروم ہوں. اے اللہ، ہمیں ایمان کی زینت سے مزین کر دے اور ہمیں ہدایت یافتہ لوگوں کا رہنما بنا دے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ چونکہ باریک بین ہے، چھپے ہوئے گناہوں کو بھی جانتے ہیں، دل کے رازوں کو بھی جانتے ہیں، وسوسوں اور خیالات تک کو بھی جانتے ہیں، اس لیے یہ دعا بھی مانگنی چاہیے، رب اغفر لی ما اسررت و ما اعلنت. اے میرے رب، میرے پوشیدہ اور ظاہری تمام گناہوں کو معاف کر دے. ایک اور دعا ہے، اللہم لک اسلمت و بک آمنت و علیک توکلت و الیک انبت و بک خاصمت و الیک حاکمت فاغفر لی ما قدمت و ما اخرت و ما اسررت و ما اعلنت انت الہی لا الہ الا انت. اے اللہ، میں تیرے سامنے ہی جھکا، تجھ پر ایمان لایا، تجھ پر بھروسہ کیا، تیری ہی طرف رجوع کیا، تیرے ہی سامنے اپنا جھگڑا پیش کیا اور تجھی سے فیصلہ چاہتا ہوں، بس تو میری مغفرت کر دے اگلے پچھلے تمام گناہوں کی جو میں نے چھپا کر کیے اور جو ظاہر کیے. تو ہی میرا معبود ہے، تیرے سوا اور کوئی عبادت کے لائق نہیں. تو اللہ سبحانہ وتعالی اپنی خاص رحمت، لطف اور مہربانی کے ساتھ انشاءاللہ گناہ معاف فرما دے گا، کیونکہ بعض اوقات ہم خود بھی نہیں جانتے کہ ہم کہاں کہاں قصور وار ہوئے، کیا کیا غلطیاں ہم نے کی. اللہ تعالی ان سب کو معاف کر دینے والا ہے. ہمیں مانگنے کا شوق ہونا چاہیے، قبولیت تو اللہ سبحانہ وتعالی ہی کا کام ہے. اور پھر
زندگی کے کاموں کو آسان بنانے کے لیے بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے. اللہم لا سہل الا ما جعلته سہلا وانت تجعل الحزن سہلا اذا شئتا. اے اللہ, کوئی چیز آسان نہیں مگر جس کو تو آسان کر دے, اور تو جب چاہتا ہے تو مشکل چیز کو بھی آسان کر دیتا ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہماری تمام مشکلات کو آسان فرمائے اور ہمیں اپنی ایسی معرفت عطا کرے اور اپنی ملاقات کا ایسا شوق دے دے کہ اس کے بعد باقی ہر چیز ہیچ ہو جائے.